जी न्यूज़ जो कि उनका बड़ा ऑथेंटिक चैनल है, अगर ऑथेंटिक चैनल का ये हाल है जिम्मेदारी का, तो फिर मैं क्या बात करूं कि वो एक ऐसी खबर चला रहे थे हमारे पाकिस्तान के बारे में जो अल्फाज मुझे दोहराने को भी मुझे समझ नहीं मैं कैसे दोहराऊं, लेकिन हाँ उनको आईना दिखाने के लिए, जवाब देने के लिए दोहराना जरूरी है। कह रहे थे पाकिस्तान मरेगा कोरोना की मौत। मतलब इतनी घटियापन कि हम भारत के लिए भी लफ्ज़ यूज़ नहीं करेंगे, हम दुश्मन के लिए भी लफ्ज़ यूज़ नहीं करेंगे। ये तो एक आलमी वबा है, मतलब ये तो इंसानियत रखने वाला ये बात कर ही नहीं सकता, और इनका मीडिया ऐसे रिपोर्टिंग कर रहा है। क्या कहेंगे आप? अल्लाह से दुआ है, आज मैंने एक वीडियो मैसेज भी दिया पूरी कौम को, और पूरी दुनिया ही दे रही है। प्राइम मिनिस्टर ने आज मीटिंग की वहाँ पीएम हाउस में, वहाँ भी क्योंकि इस वक्त जो इशू है कोरोना वायरस का, अल्लाह ताला से मेरे ख्याल में हमें तौबा करनी चाहिए, इस्तग़फ़ार करनी चाहिए, माफ़ी मांगनी चाहिए। इस वक्त आप देखिए वो दुनिया जो कहती है कि हमने पता नहीं क्या क्या इजादात कर ली, दुनिया हमारी मुट्ठी में है, हमने दुनिया को फतह कर लिया, और आज एक कोरोना वायरस ने आप देखिए कि पूरी दुनिया के अंदर तबाही मचा दी है। तो मेरे ख्याल में अल्लाह ताला जो है वो, हम फिर कहते हैं अल्लाह करीम है, अल्लाह चाहे तो मिनटों सेकंडों में इस दुनिया को तबाह कर दे। और आज आप देख लीजिए कि सबसे ज़्यादा जो तरक्की याफ्ता अपने आप को कहते हैं, आप चाइना को ले लें, अमेरिका को ले लें, यूरोप को ले लें, वहाँ पे आज सूरत हाल क्या है? वहाँ पे लोग घरों में कैद होकर रह गए हैं, मौत का वहाँ पर इस वक्त राज है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमें सबसे पहले अपने फजल अल्लाह से फजल मांगना चाहिए, करम मांगना चाहिए, और दुआ ये करनी चाहिए अल्लाह हम सबको हमारे गुनाहों की माफ़ी दे, और ये जो इस वक्त जिस हम आजमाइश से गुजर रहे हैं अल्लाह ताला इससे हमें निकाले। क्योंकि ये कोरोना वायरस जो है इस वक्त मैं फिर कहूँ कि इसको हिम्मत से, ताकत से, और वो लोग जो आज माशरे के अंदर बेचैनी क्रिएट कर रहे हैं, जो यहाँ पर न्यूसेंस क्रिएट कर रहे हैं, अफरा तफरी पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करूँगा कि खुदारा इस वक्त हमें सबको एक कौम होने की ज़रूरत है। अब कोरोना जो है अब दुनिया में आ गया। अब मुझे ये बताइए कि सबसे ज़्यादा तो इटली में मर रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि इटली के लोग, क्योंकि पहले तो चीन में थे, चीन ने कंट्रोल कर लिया, तो क्या इटली की भी भारत से कोई दुश्मनी है कि वहाँ लोग मर रहे हैं? अमेरिका में अब इस वक्त बहुत ज़्यादा मसला बन चुका है, लंदन ने फौज बुला ली गई है, फ्रांस में, लेकिन उनका जो मीडिया है आप अंदाज़ा करें, यकीन नहीं करता। मैं 2007 में जब गया था पाकिस्तान में, रा के नाम को कोई नहीं जानता था, लेकिन औरंगाबाद जैसे इलाके में, खुलदाबाद में, साउथ में, वहाँ लोगों को आईएसआई का पता था, और वो कहते थे आईएसआई हमारे साथ ये करती है, आईएसआई। इतना उन्होंने पाकिस्तान का खौफ दिला के लोगों को इकट्ठा किया हुआ है, और परों के नीचे अपने जैसे मुर्गी बच्चों को संभालती है वैसे किया हुआ है। इस खौफ को जब टूटता है तो बहुत बुरी तरह टूटा करता है। बिल्कुल। अच्छा बसरा साहब, आप चूंकि एक सियासतदान है तो सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगी, मेरे जहन में अचानक आया कि वहाँ पे अगर आप मीडिया ऑनर्स का भी जिक्र करें ना, अगर आप देखें कि कौन सा चैनल, एक तो चैनल्स बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, तो कौन सा चैनल किसने खोला हुआ है, तो ज़्यादातर आपको मोदी के चमचे यानी बीजेपी के लोग नजर आएंगे। अब मुझे बता दें, वही बात होगी अगर पाकिस्तानियों को मैं समझाना चाहूँ कि अगर एक चैनल खोल लें फैसल वाडा साहब, एक चैनल खोल लें मौला बख्श आंडियो साहब, या PMLN से मरियम औरंगजेब साहब या एहसन इकबाल साहब एक चैनल खोल लें, तो फिर किसको पता नहीं होगा कि ये चैनल अनबाइज्ड हो ही नहीं सकता, गैर जानिबदार हो ही नहीं सकता। जाहिर बात है जिस पार्टी को आप रिप्रेजेंट करेंगे उस पार्टी का ऑनर का चैनल होगा, तो उसी पार्टी के हक में सारा दिन खबरें चलाएंगे ना। जिस तरह कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को वहाँ पर आज खौफ की फजा तारी है, एक दहशत की फजा तारी है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जो है ना जालिम की रस्सी दराज करता है, जो हिटलर से भी बदतरीन आदमी है, और इसके जितने पैरोकार, वो चैनलों वाले हों, वो उसके वुज़रा हों, वो उसको सपोर्ट करने वाले हों, सब इनका अंजाम इंशाल्लाह इसी दुनिया में आप भी देखेंगे, लोग भी, पता नहीं हमने होना या नहीं होना, लेकिन आप देखेंगे कि इंडिया के साथ जिसने हमेशा जिस अंदाज के साथ बिहेव किया है, खा वो उसने जितने भी उसके पड़ोसी हैं वहाँ पे आप देख लें किस तरह की उनकी हरकतें हैं। सो वो चैनल्स की आप बात करती हैं, आप उनके रवैयों की बात करती हैं। अल्लाह ताला जालिम की रस्सी दराज करता है, और जब खींचता है ना तो फिर वो दुनिया पूरी देखती है। तो इसलिए वो उनका मीडिया बिकाऊ मीडिया है, उनका पेड मीडिया है, वो मोदी का जो है वो उनके जो जितने भी कड़छे चमचे जिनकी आप अभी बात कर रही हैं उनके राग लापते हैं। तो सो ये तमाम स्पॉन्सर्ड हैं, लेकिन हमने, मैं फिर आपको अर्ज करूं, अपनी टेंशन जो है डाइवर्ट नहीं करनी, ये भी टेंशन डाइवर्ट करने वाली बात है। वो तो हमारे ऊपर हर तरह का इल्जाम लगाते हैं। अर्नाब गोस्वामी जैसे एंकर्स वहां पे सारा दिन अवाम में एक अजीब सी परेशानी फैलाते हैं। हमारा तो तोता भी उनसे बर्दाश्त नहीं होता,
ہمارا تو ان سے آپ دیکھ لیں گے ان کے رویے کیا ہوتے ہیں. وہ تو ہمیشہ پاکستان کو وقت ضائع نہیں کرتے مرد الزام ٹھہرانے سے. سو ان کو ٹائم ضائع مت کریں. یا وہاں پہ کسی کو یا بی جے پی والے کو کورونا ہو جائے, مطلب اتنا ایتھکس کا خیال, کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی, پوری دنیا اس وقت ایک دوسرے کو وش ویل کر رہی ہے, اور اس مرض کے ختم ہونے کے لیے پوری دنیا میں ایک دوسرے کا ساتھ دے رہے ہیں لوگ. اور یہ جب دنیا ان چیزوں کا شکار ہے, اور پھر اوپر سے اس کی RSS جو پارٹی ہے, ابھی یہ جو پچھلے دنوں سے مسلم کشی کا بازار گرم ہے پورے ہندوستان میں, وہ آپ دیکھیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. پولیس جو ہے, پولیس ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے, بلکہ RSS جو ہے اسی کو پولیس کا یونیفارم پہنا کر ان کو دہشت گردی کے لیے وہاں چھوڑ رکھا ہے. پلیٹ فارم سے انڈیا تک آواز جاتی ہے, اور الحمدللہ ہمارا شو انڈیا میں بڑا دیکھا جاتا ہے, اور آپ لوگ حیران ہوں گے وہاں پہ زیادہ تر انڈینز, اور کچھ انڈینز بہت خوش ہوتے ہیں میرا پروگرام دیکھ کے کہ آپ نریندر مودی کو صحیح آئینہ دکھاتی ہیں. یعنی وہاں پہ جو لوگ سفر کر رہے ہیں, بالکل, کیونکہ ہم تو انسانیت کی بات کرتے ہیں. جب ظلم وہاں پر ہوگا تو ہم آواز کیوں نہیں اٹھائیں گے؟ وہاں پہ ہمارے مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ ظلم ہوگا, یا ایون سکھ برادری کے ساتھ ظلم ہوگا, کرسچن کے ساتھ ہوگا, اقلیتوں کے ساتھ ہوگا, ہم آواز اٹھائیں گے. ہم بطور پاکستانی یہی بات کریں گے. ظاہری بات ہے کشمیر ہماری شہر ہے, ہم بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں کہ کشمیر ہماری شہر ہے, کہ کشمیر بھی بار بار یہی کہتے ہیں کہ کشمیر بنے گا پاکستان اور یہ سب. لیکن ہم اگر کہانی کا دوسرا رخ بھی دیکھ لیں, میں تو بہت حقیقت پسند ہوں, میں خوابوں میں نہیں رہتی ہوں. ٹھیک ہے, ہمیں اچھی سوچ رکھنی چاہیے, لیکن دنیا کیوں ابھی بھی کھل کر نہیں بول رہی ہے؟ تمام لوگ آواز بھی اٹھا رہے ہیں, ڈفرینٹ چینلز رپورٹ بھی کر رہے ہیں, سب کو پتہ ہے متنازع معاملہ ہے, اور وہ آگے سے کہہ رہے ہیں بھارت کے اندرونی معاملہ ہے ہمارا یہ یہ جو کشمیر ہے, مقبوضہ کشمیر, اور ساتھ ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ بیجنگ کو اس کے اندرونی معاملات پہ تبصرہ کرنے سے باز رہنا چاہیے. دنیا ابھی بھی سوری ٹو سے اس طرح کھل کر نہیں بول رہی ہے. کیوں ان کے ساتھ ٹریڈ بند نہیں کر دیتے؟ کیوں نہیں بائیکاٹ کر دیا جاتا؟ سب اپنا مفاد دیکھ رہے ہیں, انسانیت جائے بھاڑ میں. سوری ٹو سے یہی سوچ رہی ہے نا دنیا. اور یہ صاحب دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد آپ اس بات کو بھول جائیں کہ اب دنیا میں جنگیں جو ہیں وہ دو ملکوں کی آپس میں ہوں گی, اور کوئی جیتے گا اور کوئی ہارے گا. جہاں کہیں بھی جنگ ہوئی ہے اور لوگوں نے یہ کیا ہے کہ وہاں آپس میں آ کے مذاکرات کروائے ہیں, سیز فائر کر دیا اور مسئلہ ختم ہو گیا, یا مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی ہے. تو انشاءاللہ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا جب انصاف جب اب کرے گا نا, اللہ انصاف کرے گا, تو پھر دنیا دیکھے گی اس مودی کو. یہ بڑے بڑے فرعون آئے, بڑے بڑے ہٹلر آئے, اس کے بعد جو کچھ ہوا ان کے ساتھ وہ دنیا نے دیکھا. لیکن آخر میں جو کلوزنگ کمنٹس اس پہ کروں گا کہ یہ جو کرونا وائرس ہے, ہم سب لوگوں کو بطور قوم اللہ کے حضور گڑ گڑا کے معافی مانگنی چاہیے, استغفار کرنی چاہیے, اور اللہ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کرونا وائرس سے ہم سب کو محفوظ رکھے, پوری دنیا کو محفوظ رکھے. چونکہ اس وقت پوری دنیا میں خوف و ہراس وہ طاری ہو گیا ہے. لیکن ایک گزارش کروں گا میڈیا سے بھی اور تمام لوگوں سے کہ خدارا افراتفری, پینک, ایک طرح میں لوگوں میں جو لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے, پریشان کیا جا رہا ہے, ایسے نہ کریں. کہ پاکستانی صدر عارف علوی کے دورہ چین کے اختتام پر پاکستان اور چین کے جو مشترکہ بیان ہے وہ جاری ہوا, جس میں کہا گیا کہ دونوں ممالک نے مقبوضہ وادی کی صورتحال پر بات کی اور اس معاملے پر تعاون بڑھانے پر اتفاق بھی کیا ہے. مشترکہ بیان میں کہا گیا کہ چین اس بات کو زور دے کر کہتا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر کی موجودہ صورتحال کو قریب سے دیکھ رہا ہے, اور تاکید کرتا ہے کہ کشمیر تاریخی طور پر ایک متنازع مسئلہ ہے جس کا فوری حل نکالنا چاہیے, وقت کی ضرورت ہے پرامن طریقے سے. اور آگے سن لیں جی کہ بھارت نے اس موقف کو ہمیشہ کی طرح ٹھکرا دیا. اس نے کہا ہم نہیں مانتے ہیں اس موقف کو, اور سی پیک کے حوالے سے بھی سخت الفاظ میں مذمت کی, اسے روکنے پر زور دیا, اور کہا کہ بھارت اسے کبھی تسلیم نہیں کرے گا. تو شاہد لطیف صاحب اب آپ سے شروع کرتی ہوں, بار بار میں اولیاء صاحب سے شروع کر رہی ہوں. شاہد لطیف صاحب, بھارت تسلیم نہیں کرے گا, کون پوچھ رہا ہے کہ تسلیم کرو گے کہ نہیں؟ بھارت تسلیم کرے نہ کرے ہمیں کیا فرق پڑتا ہے؟ دیکھیں, پوری دنیا نے یہ مان لیا کہ یہ متنازع علاقہ ہے, پوری دنیا نے کہہ دیا. آپ یہ دیکھیے پچھلے دنوں یہ جو UN سیکریٹری جنرل ہمارے پاس آئے ہوئے تھے, ان کے الفاظ کیا تھے کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہونا چاہیے اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق. یعنی وہ مان رہے ہیں کہ یہ ایک متنازع علاقہ ہے اور اس کے اوپر قرارداد ہے, اور قرارداد اقوام متحدہ کی, یعنی اس کے علاوہ کوئی بات نہیں کرتا سوائے انڈیا جو کہ اسے ماننے کو تیار نہیں. وہ ایک اپنی نئی کہانی سنانا چاہتا ہے جو دنیا سننے کو تیار نہیں. وہ امریکہ ہو جو کہ اس کا اس وقت
سب سے بڑا دوست ہے، وہ UN ہو، وہ چین ہو، کھلم کھلا وہ جو بات کرتے ہیں. چین نے بھی بارہا یہ بات کی ہے کہ اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق کشمیر کا فیصلہ ہونا چاہیے، کہ لوگوں کو ان کی منشا کے مطابق یہ حق ملنا چاہیے کہ وہ اپنا فیصلہ خود کریں. تو جو یہی بات اقوام متحدہ کی قرارداد میں کہی گئی ہے، اور وہ انہوں نے آج تک وہاں پہ پلیبسائٹ نہیں ہونے دی. ان کی مرضی کے مطابق نہ کبھی وہاں پہ یہ فیصلہ ہوا اور نہ انہوں نے کبھی ہونے دیا. تو یہ واحد مودی ہے جو اس کے خلاف بات کرتا ہے. تو کون سنے گا؟ دنیا میں صرف مودی کی آواز تو نہیں سنی جائے گی، دنیا تو وہ بات سنے گی جو دنیا ساری میں اس وقت آواز اٹھی ہوئی ہے. تو لہٰذا اس کے اکیلے سے یہ کہنے سے یہ کشمیر کا مسئلہ اس کے مطابق حل نہیں ہوگا.